کرو، محمد کا نور قرآن سے ثابت کرو، محمد کی عصمت قرآن سے ثابت کرو، علی کی ولایت قرآن سے ثابت کرو، اپنا ماتم قرآن سے ثابت کرو، علی ولی اللہ قرآن سے ثابت کرو، ذوالجلال قرآن سے ثابت کرو، تابوت قرآن سے ثابت کرو، زیارت قرآن سے ثابت کرو. ہم سے مطالبے ہوتے ہیں نا، الحمدللہ ہمارے علماء 1400 برس سے محمد رسول اللہ کی عصمت طہارت اور نور قرآن سے ثابت کرتے رہے اور کرتے رہیں گے، علی کی ولایت قرآن سے ثابت کرتے رہے اور کرتے رہیں گے، عزاداری اور ماتم قرآن سے ثابت کرتے رہے اور کرتے رہیں گے، تابوت تازیہ زلزلہ یہ قرآن سے ثابت کرتے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. ہم سے مطالبے نہ کرو کہ زلزلہ قرآن سے ثابت کرو. ارے تم حسین کی سواری زلزلہ کی بات کرتے ہو، ہم تو علی کے گھوڑے کی ٹاپوں سے نکلی ہوئی چنگاریاں بھی قرآن سے ثابت. تم تو بات کرتے ہو زلجناح کی، ہم تو علی کے گھوڑے کی ٹاپوں سے نکلی ہوئی چنگاریوں کو بھی قرآن سے ثابت کر سکتے ہیں. والے آدھی آتے زبان، ہاں سلوات بھیجے، سلوات بھیجے، میں عرض کروں گا، اشارہ دے رہا ہوں. لیکن جو بات آج کی حد تک میں کہنا چاہ رہا ہوں انشاءاللہ اس کی وضاحت کروں گا، لیکن یہ بات ذہن میں رکھے اور نوٹ کریں، نوٹ کرنے والے لکھیں، لکھنے والے اپنے ذہنوں کے کمپیوٹر میں فیڈ کریں تاریخ کی اس حقیقت کو. ہم سے 1400 برس سے یہی کہا جاتا ہے، اپنے عقائد قرآن سے ثابت کرو، رسالت قرآن سے ثابت کرو، ولایت قرآن سے ثابت کرو، یا علی مدد قرآن سے ثابت کرو، علی ولی اللہ قرآن سے ثابت کرو، ماتم مجلس قرآن سے. الحمدللہ ہم ثابت کرتے رہے ہیں محمد اور علی کی ولایت اور رسالت کو، اور آئندہ بھی ثابت کرتے رہیں گے. مگر آج دوحا کے اس مرکزی امام بارگاہ میں عرفان آبدی آج کی اس تاریخی مجلس میں ایک کاؤنٹر کوشچن کر رہا ہے، اور 10 دن تک حاضر ہوں یہ سوال پوچھوں گا. ہم تو 1400 برس سے سب کچھ محمد اور علی کی عظمتیں قرآن سے ثابت کرتے رہے ہیں، آج میں پوچھ رہا ہوں کہ محمد اور علی کو درمیان سے ہٹا کر ذرا یہ قرآن تو ثابت کرو کہ یہ قرآن ہے. ثابت کرو کہ یہ قرآن، ثابت کرو کہ یہ بھائی دیکھے، نظر میں دیکھے آج اس وقت.